ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين كتاب الله للأرواح روح به تحيا النفوس وتستريح ويسألونك عن اليتامى سوال کیا گیا یتیموں کے بارے میں یتیم جن لوگوں کی تحویل میں ہوتے تھے اب جب تقویٰ کی روش پیدا ہوئی تربیت ہوئی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی تب یہ فکر ہوا کہ بعض اوقات ہوتا تھا اکٹھی ہانڈی پکی کچھ یتیم کے پیسوں سے بھی آیا کچھ اپنے بھی ڈالے اب معاملہ یہ ہوا کہ آیا میں ایک بوٹی زیادہ تو نہیں کھا گیا وہ لقمہ حرام تو نہیں بن گیا اب اس کے بارے میں سوال ہوا کہ یا رسول اللہ اس لیے کہ وہ آیات نازل ہو چکی تھیں جن میں کہا گیا تھا کہ یتیم کا مال کھانا ایسے ہے جیسے جہنم کی آگ پیٹ میں بھرے اب اس میں مجھ سے جو صادق الایمان لوگ تھے انہیں تو فکر لاحق ہو گئی اگر کسی کی تحویل میں یتیم کا مال اور یتیم عزیز و اقارب تھے تو سوال کیا گیا جواب دیا گیا قل اصلاح لہم خیر کہ بھلائی کا رستہ اختیار کرنا وہی بہتر ہے اصل مقصود کیا ہے کہ یتیم کا مال محفوظ رہے اس کی اصلاح ہو صحیح تربیت ہو وائن تو خالے تو ہم اور اگر کوئی مکس اپ ہو جاتا ہے کھانے پینے کا معاملہ فا اخوانکم تو تمہارے اپنے بھائی ہیں نا اس میں کوئی حرج نہیں ہے حق اصل کیا شے ہے واللہ یعلم المفسد من المصلح کون ہے جو فسادی ہے کون ہے جو واقعتاً ان کی اصلاح چاہتا ہے اگر اصلاح مد نظر ہے صحیح طریقے سے چل رہے ہو ان کے مال کی حفاظت بھی ہے تو کوئی حرج نہیں ہے ہانڈی پکا لینے سے مشترکہ کوئی فرق نہیں پڑتا تمہارا کوئی لقمہ تمہارے بھائی کے پیٹ میں چلا گیا بھتیجے یا بھانجے کے پیٹ میں چلا گیا یا اس کے مال میں سے کوئی لقمہ تمہارے حلق میں چلا گیا تو اس سے کوئی فرق نہیں پڑے گا ایسا نہ ہو کہ تم پورے کا پورا مال کسی ہیلے بہانے سے ڈکار نہ ہو یہ ہے اصل جرم ولا شاء اللہ لعنتکم اگر اللہ چاہتا تو تمہارے تم پر جو وہ سخت ہی کرتا یعنی وہ مقرر کر دیتا کہ نہیں اس میں بھی علیحدہ علیحدہ کر لو ان اللہ عزیز الحکیم بے شک اللہ جو ہے وہ زبردست بھی ہے تمہارے حکمت والے ولا تنکحوا المشرکات حتی یؤمن مشرق عورت سے اس وقت تک نکاح نہ کرو جب تک کہ وہ ایمان نہ لے ولا عامت مومنتن خیر من مشرکات ہو سکتا ہے کہ ایک مومنہ جو کنیز ہے وہ بلکہ مومن عورت جو ہے وہ مشرق سے کہیں زیادہ بڑھ کر ہے ولا عجبتکم حالانکہ وہ تمہیں کتنی ہی دل کو کیوں نہ بھا رہی کتنی اچھی کیوں نہ لگ رہی مشرق عورت چاہے خوبصورت ہو بڑی اعلیٰ لگ رہی ہو بڑے خاندان کی ہو لیکن اس سے کہیں بڑھ کے مومنہ ہے چاہے وہ کنیز ہی کیوں نہ ہو ولا تم کے المشرکین حتی یؤمنوا اور اسی طرح مشرق مرد سے بھی اپنی بچیوں کا نکاح مت کرو جب تک کہ وہ ایمان نہ لے آئیں ولا عبد مومن خیر من مشرکم ولا اعجبتکم جو غلام ہے مومن وہ کہیں زیادہ اس سے بہتر ہے جو مشرک کسی اعلیٰ خاندان سے تعلق رکھتا ہو اولئک یدعون الی النار بنیاد کیا ہے بیس کیا ہے وجہ کیا ہے کہ وہ تمہیں بلا رہے ہیں کھینچ کے لے جائیں گے آگ کی طرف آپ نے کسی مشرک عورت سے شادی کر لی وہ اپنے مشرکانہ اس پہ موجود ہے اور وہ آپ کی اولاد کو پرورش کر کے بت پرستی کی طرف لے جائے کسی ایسے معاملے کی طرف لے جائے نتیجہ کیا نکلے گا تم اولاد کے بھی مجرم بن گئے اپنے آپ کے بھی مجرم بن گئے جبکہ مومن جو ہے واللہ یدعو الی الجنۃ والمغفرۃ باذنہ جبکہ اللہ تمہیں دعوت دیتا ہے بلاتا ہے جنت کی طرف مغفرت کی طرف اپنے حکم سے وَيُبَيِّنُ آیَاتِهِ لِلنَّاسِ لَعَلَّهُمْ يَتَذَكَّرُونَ اس طرح وہ اپنے احکامات تم پہ واضح کرتا ہے تاکہ تم نصیحت حاصل کرو وَيَسْأَلُونَكَ عَنِ الْمَحِيضِ اور آپ سے سوال کیا جا رہا ہے حیض کے بارے میں قُلْ هُوَ أَذًى ان سے کہو کہ یہ ایک بیماری کی کیفیت ہے یا گندگی کی حالت ہے فَاعْتَزِلُوا النِّسَاءَ فِي الْمَحِيضِ لہٰذا ایام کے دنوں میں اپنی عورتوں کے پاس مت جاؤ وَلَا تَقْرَبُوهُنَّ حَتَّى يَطْهُرْنَ اس وقت تک ان سے قربت مقاربت مت کرو جب تک کہ وہ پاک نہ ہو جائیں فَإِذَا تَطَهَّرْنَ فَأْتُوهُنَّ مِنْ حَيْثُ أَمَرَكُمُ اللَّهُ اور جب وہ پاک ہو جائیں تو پھر جاؤ ان کے پاس جیسا کہ اللہ نے تمہیں اجازت دی ہے حکم دیا ہے ان اللہ یحب التوابین و
وَيُحِبُّ الْمُتَطَحَّرِينَ، یقیناً اللہ ان لوگوں کو پسند کرتا ہے جو برائی سے بچتے رہیں اور پاکیزگی کی روش اختیار کریں. نساؤکم حرث لکم، تمہاری عورتیں تمہارے لیے کھیتی کی مانند ہیں. فَآتُوا حَرْثَكُمْ أَنَّى شِئْتُمْ، تو اپنی کھیتیوں میں جاؤ جس طرف سے تم جانا چاہو. انسان کا کھیت ہوتا ہے تو اس کے مقاصد کیا ہوتے ہیں؟ اس سے کھیتی حاصل کرنا، فصل لینا. تو مقصد کیا ہونا چاہیے؟ مباشرت کا، بیوی کے پاس جانے کا کہ اسے اولاد ملے. محض شہوت رانی مقصود نہیں ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایک نظام بنایا، اس نظام کے تحت جو اللہ کا مقصود ہے اسے پورا. اور کس طریقے سے جانا ہے، کیسے جانا ہے، وہ جس طرح بھی تم جانا چاہو، مقصود اسے مد نظر رکھو. جیسے اپنی کھیتی ہے، جس طرح جہاں جا چاہو، جس طرح چاہو جا سکتے ہو. وَقَدِّمُوا لِأَنفُسِكُمْ، اور فکر کرو اپنے مستقبل کی، آگے کی فکر کرو. آگے کی فکر سے مراد آخرت کی بھی ہے، یعنی ان حدود کے مطابق اپنی زندگی اختیار کرو، اور مستقبل کی فکر کے اعتبار سے اپنی نسل کو چلانے کے لیے اپنی اولاد کو بڑھاؤ. وَاتَّقُوا اللَّهَ، اللہ سے ڈرتے رہو. وَاعْلَمُوا أَنَّكُمْ مُلَاقُوهُ، اور اچھی طرح جان لو ایک دن اللہ سے ملاقات ہونی ہے. وَبَشِّرِ الْمُؤْمِنِينَ، اور خوشخبری دے دیجیے محمد اہل ایمان علیہ الصلوۃ والسلام، یعنی جو ایمان کی روش اختیار کریں گے، اللہ کے احکامات مان کے چلیں گے، ان کی خوشخبری ہے، دنیا بھی بہتر آ گئی. وَلَا تَجْعَلُوا اللَّهَ عُرْضَةً لِأَيْمَانِكُمْ، اور اپنے قسموں کو جو ہے وہ اللہ کے نام کو ایسی قسمیں کھانے کے لیے استعمال نہ کرو جن سے کوئی نیکی کا کام مقصود نہ ہو. اَن تَبَرُّوا وَتَتَّقُوا وَتُصْلِحُوا بَيْنَ النَّاسِ، جس سے کوئی معاملہ جو ہے خیر کا، بھلائی کا، تقوی کا، یا لوگوں کے درمیان صلح کرانے کا نہ ہو، اس کے علاوہ قسمیں نہ کھایا کرو. واللہ سمیع علیم، بے شک اللہ سب کچھ سننے والا اور جاننے والا. لا یؤاخذکم اللہ باللغو فی ایمانکم، ایسی قسمیں جو تم لا یعنی کھا لیتے ہو ان پر اللہ کا مواخذہ یقیناً نہیں ہوگا، اللہ تمہیں نہیں پکڑے گا. لیکن ولکن یؤاخذکم بما کسبت قلوبکم، جو تم نے واقعی ہوش و گوش کے ساتھ اور نیت کے ساتھ اور کسی حقیقی معاملے پر قسم یا وعدہ کیا ہوگا، اس کا مواخذہ ہوگا. واللہ غفور حلیم، اللہ مغفرت کرنے والا بھی ہے اور بردبار بھی. بعض لوگوں کا تکیہ کلام ہی ہو جاتا ہے، خدا کی قسم یہ ہو گیا، اللہ کی قسم یہ ہو گیا، ہر موقع پر وہ قسم زبان سے نکلے، حالانکہ مقصود نہیں ہوتا قسم. لیکن ایک ہوتا ہے کہ کوئی قسم اور حلفن کوئی بات یقینی طور پر، کوئی گواہی دی، کسی بات پر کوئی معاہدہ کیا اللہ کو حاضر ناظر جان کر، وہاں اللہ گواہ بن گیا. اب اللہ کی بارگاہ میں جواب دے ہو، اگر تم عمل نہیں کرو گے، کوئی دیکھے نہ دیکھے، اللہ تو گواہ ہے نا، اللہ تو دیکھ رہا ہے. ہاں، لا یعنی قسمیں ایسی جو چرب زبانی کی وجہ سے یا اس طریقے سے انسان کھا لیتا ہے، اس پہ کوئی مواخذہ نہیں. اور اگر ایسی کوئی قسم ہو جو انسان غلطی سے کھا بیٹھے اور اس میں سے نکلنا پڑ جائے، تو اس کے لیے پھر سورہ مائدہ میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے حل دے دیا کہ اس قسم کا کفارہ دو. جیسے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک موقع پر شہد کھانے پر قسم کھا لی، اللہ کی طرف سے فوراً ہدایت آ گئی کہ اس قسم کو توڑ دیجئے اور کفارہ ادا کر دیجیے. 10 یتیموں کو کھانا کھلانا، غریبوں کو کھانا کھلانا جیسا کہ ایوریج خود کھایا جاتا ہے، یا 10 لوگوں کو کپڑے دینا، انہیں اتنا لباس پہنانا جیسا کہ خود ایوریج انسان پہنتا ہے، یا ایک غلام یا کنیز کو آزاد کروانا، یا پھر 3 دن کے روزے رکھنا، یہ اس کا کفارہ ہے قسم توڑنے کا، اگر قسم کھا کے توڑنے. للذین یؤلون من نسائہم، وہ لوگ جو عورتوں سے تعلق نہ رکھنے کی قسم کھا بیٹھیں، اسے شریعت میں کہتے ہیں ایلا کرنا. بعض دفعہ آتا نا، اپنی بیوی سے کہتا کہ مجھے اللہ کی قسم اگر میں تمہارے پاس آیا، اب تم سے علیحدہ رہوں. طلاق نہیں دی گئی، علیحدگی اختیار کر لی، یہ ہے ایلا. پہلے ہی ہوتا تھا، لوگ اس طرح کرتے تھے اور کئی کئی سال گزر جاتے تھے، تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس پہ پابندی کر دی، اور وہ پابندی 4 مہینے کی لگا دی. اگر 4 مہینے تک واپس رجوع نہیں کریں گے تو ایک طلاق رجعی واقع ہو جائے. طلاق رجعی ہوتی ہے کہ جس کے بعد انسان لوٹ سکتا ہے واپس، اگر وہ مدت جو اتنے 3 مہینے کی مدت ہوتی ہے اس کے اندر اندر وہ واپس اپنی بیوی کے ساتھ تعلق قائم کر لے تو وہ طلاق ختم ہو جائے، لیکن ایک طلاق کا حق ختم ہو جائے. تو جو ایلا کر بیٹھیں، علیحدگی قسم کھا بیٹھیں، تربص 4 تو ان کے لیے 4 مہینے کی مہلت ہے. فَإِن فَاعُوا فَإِنَّ اللَّهَ غَفُورُ الرَّحِيمُ، اگر انہوں نے رجوع کر لیا، واپس لوٹ آئے، تو اللہ معاف کرنے والا، رحم کرنے والا ہے.
وَإِنْ عَزَمُ الطَّلَاقِ، لیکن اگر انہوں نے طلاق ہی کی ٹھان لی ہو، فَإِنَّ اللَّهَ سَمِيعٌ عَلِيمٌ، وَالْمُطَلَّقَاتُ يَتَرَبَّصْنَ بِأَنفُسِهِنَّ ثَلَاثَةَ أَيَّامٍ، اور جن عورتوں کو طلاق دے دی گئی ہو وہ تین ایام ماہواری کی مدت آنے تک اپنے آپ کو روکے، وَلَا يَحِلُّ لَهُنَّ أَن يَكْتُمْنَ مَا خَلَقَ اللَّهُ فِي أَرْحَامِهِنَّ، اور وہ اس شے کو نہ چھپائیں جو ان کے رحموں میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے پیدا کیا، اگر اس شوہر سے کوئی حمل واقع ہو گیا تو انہیں بتا دینا چاہیے کہ میرے پیٹ میں میرے شکم میں اس شخص کا حمل مت ہو، بعض اوقات جذباتی کیونکہ ماں ہمیں شکم وہ اس ڈر سے کہ میرے بچہ پیدا ہوگا تو یہ حامل طلاق کے بعد میں چھینکے گا، وہ بتاتی نہیں، یہ بھی کچھ اولاد کی ملکیت باپ کی ہے، ہمارے زیادہ سے ظاہر کر دینا چاہیے کہ میرے شکم میں کچھ ہے بل ہے ان گنا جو مل مل جائے ہو جائے، اگر واقعی وہ بتا رہا ہو تو دل بنے اور اس کے شوہر اس کا شوہر پہنا دار ہے کہ وہ اپنے نکاح سے واپس آتا، یعنی اگر ایک طلاق کی صفت ہے اور وہ معاملہ جو ہے وہ تین ایام کے وہ گزر چکے ہیں، اب اس نے رجوع نہیں کیا ہے، وہ طلاق رجعی واقع ہو چکی ہے، دوسرا دین شروع ہو گیا لیکن دوسری طلاق کا بھی اس نے نہیں دی ہے، اگر وہ دوسری بھی دے دے تو پھر تین مہینے بعد تک جو ہے دوبارہ نکاح ہو سکتا ہے، لیکن تیسری طلاق کے بعد پھر کچھ ہو پھر وہ ہمیشہ ہمیشہ نہیں ہوتا، اس دوران میں جو ہے اب اگر ایک اور دو کا تعلق ہے تو اس کے حامل کا زیادہ حق ہے وہ اپنے نکاح سے واپس الحراج اصلاح، اگر وہ اصلاح چاہتا ہے، اس لیے نہیں کہ ابھی ایک دفعہ پھر اسے نکاح میں لے لو پھر سے اس سطح سطح کے طلاق کو نیت کی ہے بڑا اتنا مشکل دلی علیہ اتنا مشکل، اور عورتوں کے لیے بھی معروف طریقے پر ویسے ہی حقوق ہے جیسے کہ مردوں کے حقوق پر، یعنی عورت کو پھر نہیں چاہیے کہ وہ بھی اس کے نکاح ہی پہ جانے کو پسند کرے، بنے بجار ہی ہٹے اتنا درجہ، ہاں البتہ فضا نے مردوں کو عورتوں پر ایک درجہ فوقیت عطا کی ہے، واللہ عزیز الحکیم بے شک اللہ جو ہے وہ غالب ہے اور حکمت رکھنے والا ہے، ہر طلاق اور ہر کام جان لو کہ طلاق کو یعنی جس پہ رجوع ہو سکتا ہے یا ری نکاح ہو سکتا ہے، امساکوں پہ معروف پھر دو ہی طریقے ہیں، یا تو معروف طریقے سے انہیں اپنے نکاح میں روک لو اور تصدیق دے دے انسان، یا پھر بڑے طریقے سے رجوع ہو سکتا ہے، بڑا کہیں تو جب ہم اپنے بما آتا ہے تو مہنہ شہیہ اللہ کی اطاف ہے، اور دوسرا کرتے وقت تمہارے لیے ہرگز جائز نہیں ہے کہ جو کچھ تم نے دے چکے ہو ان میں سے کچھ واپس آئے، البتہ ایک صورت ہے کہ اگر زوجین جو ہیں وہ اللہ کے حکم پر قائم نہ رہ سکنے کا خوف رکھتے ہوئے گرفتوں اللہ کی کوئی معمول اللہ بلا گناہ آئے ہم فی مقدر بھی نہیں، تو انہیں اجازت ہے کہ وہ کچھ گیو اینڈ ٹیک کا معاملہ کر کے ہیں وہ علیحدہ کی حاصل، یہ اشارہ ہے کھلا، ایک عورت ہے وہ قرآن سے خوف ہوتا ہے اس کے نکاح میں نہیں کر سکتی، ویسے حالات ہے ناپسندید بھی، تو وہ اپنا حق کے مہر چھوڑ کے وہ اسے طلاق حاصل کر سکتی ہے، علیحدہ کی حاصل کر سکتی ہے، دل کا حکم یہ اللہ کی متعین کرتا ہے، فلا تقربوها ان سے تجاوز مت کرو، ومن تعدى حدود الله فأولئك هم الظالمون، جو کوئی شخص اللہ کی حدود سے تجاوز کرے گا اس کا شفاعت ظالم ہوگا، وإن طلق طلاق، اور پھر اگر تم واقعی تمہیں طلاق دے دی یعنی تیسری طلاق دے دی فلا تحل له من بعد حتى تلقى حفظه خيرا، تو پھر تمہارے لیے بتا نہیں ہو الا یہ کہ وہ کسی دوسرے شخص سے نکاح ہو اور وہ اسے طلاق تیسری طلاق دے دی تو وہ بیوی آپ سے ہمیشہ کے لیے جدا ہو گئی، ختم ہو گیا ہمیشہ ہمیشہ، اب صرف ایک صورت یہ ہے کہ اس نے اپنی مرضی سے کہیں نکاح کر دیا اور وہ نکاح چل رہا ہے، وہ حامل
اپنی طبعی موت مر گیا یا کسی طرح خلیہ کیا پھر اس نے اسے طلاق دے دیا, اب آپ اسے نکاح کر سکتے ہیں. لیکن یہ نہیں ہے کہ پلان کر کے کسی سے اس کا نکاح کروا دیں پھر اسے طلاق دلوا کے اور دوبارہ نکاح کریں. یہ بدترین گناہ ایسے ہی جیسے کہ زنا کروا ہے. اس میں جو ہے دو رنگ ہے, ایک زنا ہونے کا, ایک زنا کروانے کا. یہ تعالیٰ کا نے جو کیفیت کے اوپر اختیار کر لیے وہ بدترین گناہ میں سے ہو گیا. سختی اس لیے رکھی گئی طلاق دیتے ہوئے انسان 100 بار اس کا نظر ثانی کرے کہ اگر جدائی ہو گئی تو پھر دلنے کا کوئی طریقہ ہے نہیں, پھر خاندان کا کیا ہوگا, بچے ہیں تو ان کا مستقبل کیا. دل کا حدود ہے کہ بین وہاں جب پہنچ جاتا ہوں, یہ ہے اللہ کا بین کرتا حدود اور اسے واضح کرتا ہے تاکہ تمہیں علم ہو جائے. ویزا طلب تم انصاف, اور اگر تم عورتوں کو طلاق دے دو تو بلا کا حاجت ہونا اور وہ اپنی عدت کو پورا کر لیں, پوری مدت پوری ہو جائے, تو ہم سے وہ ہونا بالمعروف ہے اور سر دے کا ہونا بالمعروف, تو پھر عدت ہونے کے بعد اگر تمہیں بھلے طریقے سے رخصت کر دو یا بھلے بھلے طریقے سے روک دو یا بھلے طریقے سے روک دو, یعنی طلاق کو دو طلاق کی شکل بلا تم سے وہ ہونا زراد طلاق کر دوں اور محض ستانے کے لیے انہیں کو خاندانی نظام پہ بات کر دیا یا کسی سے نکالنے کر دیا, یہ جرم دنیا میں بڑا آیات ہوا. دیکھو اللہ کی آیات کا کھیل ہے. وما انزل علیکم من الکتاب والحکمت یعظکم بہ, اور وہ تمہیں نصیحت کرتا ہے کہ جو کتاب حکمت اس نے تم پر نازل کی ہے اس کا احترام ملحوظ خاطر رکھو. واتقوا اللہ, اور اللہ سے ڈرو. واعلموا ان اللہ بکل شیء علیم, اور جان لو کہ اللہ کو ہر بات کی خبر ہے. واذا طلقتم النساء فبلغن اجلهن فلا تعذلوهن ان كهن ازواجهن ان اذا ترادوا بينهم, جب تم عورتوں کو اپنی طلاق دے چکو اور وہ اپنی عدت کو پورا کر لیں تو پھر اس میں رکاوٹ نہ بنو کہ وہ اپنے زیر تجویز شوہروں سے نکاح کر لیں, جبکہ وہ معروف طریقے سے باہم نکاح کرنے پر راضی ہوں. بالمعروف ذالک یعظ به, اللہ تمہیں نصیحت کرتا ہے اس بات کی. من کان منکم یؤمن باللہ والیوم الاخر, کہ ایسی حرکت مت کرنا اگر تم اللہ اور آخرت کے دن پر ایمان رکھنے والے ہو. ذالکم ازکا لکم واطہر, یہی طریقہ تمہارے لیے شائستہ بھی ہے اور یہی طریقہ بہتر ہے کہ اس سے باز رہو. واللہ یعلم وانتم لا تعلمون, اللہ جانتا ہے تم نہیں جانتے. والوالدات, اور جو باپ یہ چاہتے ہیں, یرضعن اولادہن حولین کاملین, کہ وہ ان کی اولاد پوری مدت رضاعت تک اپنی ماں کا دودھ پیے, یعنی کوئی ایسی عورت ہے طلاق دے دی گئی, بچہ شیر خوار ہے ابھی دودھ پی رہا ہے, اور وہ چاہتے ہیں کہ وہ سابقہ بیوی ہی ان سے جو ہے وہ چاہتے ہیں کہ اس اولاد کو دودھ پلوا دیا جائے, تو وہ پلوا سکتے ہیں. اس صورت میں کرنا کیا ہوگا؟ وَعَلَى الْمَوْلُودِ لَهُ رِزْقُهُنَّ وَكِسْوَتُهُنَّ بِالْمَعْرُوفِ, تو انہیں اس بچے کو اس کی ماں کو معروف طریقے سے اس کے کھانے پینے کا اور اس کو پہننے کا رہنے کا جو ہے وہ ٹھکانہ دینا ہوگا. لا تکلف نفس الا وسعہا, ہاں البتہ کسی پر اس کی وسعت سے زیادہ بار نہیں ڈالا جائے گا. اسے مطالبہ یہ نہیں کیا جائے گا کہ اب تم اتنا کچھ دو تو پھر دودھ پلائیں گے, جتنی اس کی استطاعت ہے اس کے مطابق اس سے مطالبہ کیا جائے گا. لا تضار والدہ تم بے ولدہا, نہ تو ماں کو اس وجہ سے تکلیف میں ڈالا جائے کہ بچہ اس کا ہے. ولا مولود اللہ بے ولدہی, اور نہ ہی باپ کو تکلیف میں ڈالا جائے اس وجہ سے کہ وہ اس کا بیٹا ہے یا بچہ ہے. اب یہ ایک ایموشنل بلیک میلنگ بعض دفعہ ہوتی ہے, وہ دیکھتے ہیں نا کہ ماں زیادہ اٹیچمنٹ رکھتی ہے تو مرد اسے بلیک میل کرنا شروع کر دیتا ہے, کچھ نہیں دوں گا دودھ بھی پلواؤں گا. اب وہ ماں ہے, ماں تو بیچاری اپنی مامتا سے بھی مجبور ہوتی ہے, اور بعض اوقات مائیں یہ دیکھتی ہیں کہ باپ کی کمزوری ہے اولاد, تو وہ اس طرح بلیک میلنگ شروع ہو جاتی ہے. دونوں کو بیلنس کیا ہے کہ دونوں کو نہ ستایا جائے اس بنا پر کہ بچہ ان کا ہے. وارث سے مثل ذالک, اب بفرض محال یہ ہوتا ہے کہ بعض دفعہ بیوگی کی صورت ہوتی ہے, خامد مر گیا, اب اس کے وارث جو ہیں وہ اس کے خاندان کے لوگ ہیں جب تک کہ وہ دودھ پلا رہی ہے بچے کو,
تو وہ بھی اسی طرح اس کے حق کو ملحوظِ خاطر رکھیں. فَإِنْ اَرَادَ فِسَالًا اَنْ تُرَادِ مِنْهُمَا وَتَشَاوُرٍ فَلَا جُنَاحَ عَلَيْهِ. دودھ پلانے والے لیکن اگر فریقین جو ہیں باہمی رضامندی سے مشورے سے دودھ چھڑانا چاہیں تو ایسا کرنے میں بھی کوئی مذائقہ نہیں ہے. وَإِنْ أَرَدْتُمْ أَنْ تَسْتَرْضِعُوا أَوْلَادَكُمْ فَلَا جُنَاحَ عَلَيْكُمْ. اور اگر تم کسی دوسرے سے غیر عورت سے دودھ پلوانا چاہو اس میں بھی کوئی حرج نہیں ہے. اذا سلمتم ما آتیتم بالمعروف, جبکہ تم اسے جو بھی معاوضہ اس سے طے کرو اسے معروف طریقے پر ادا کر دو. وَاتَّقُوا اللَّهَ وَاعْلَمُوا أَنَّ اللَّهَ بِمَا تَعْمَلُونَ بَصِيرٌ. اللہ سے ڈرو, جان لو کہ جو کچھ بھی تم کرتے ہو اللہ کی نگاہ میں. اس لیے یہ بھی ہوتا تھا عربوں میں تو خاص طور پر تھا کہ اگر کوئی ایسا معاملہ ہوا ہے تو وہ تو ویسے بھی اپنے بچوں کو بعض اوقات جو ہے وہ اچھے ماحول میں پرورش کے لیے دودھ پلانے کے لیے مکہ سے باہر بھیج دیا کرتے تھے. تو اس میں بھی کوئی حرج نہیں کہ اگر وہ چاہتے ہیں کہ نہیں ماں سے دودھ نہیں پلوانا اسے علیحدہ ہی کر دینا ہے تو پھر وہ کسی اور سے بھی پلوانا چاہیں تو اس کا حق ہے, لیکن اسے جو بھی اس کے معاوضہ طے ہو جو بھی سلسلہ طے ہو اس کے مطابق وہ کریں. وَالَّذِينَ يَتَوَفَّوْنَ مِنْكُمْ وَيَذَرُونَ أَزْوَاجًا, اور جو لوگ تم میں سے مر جائیں اور پیچھے بیویاں چھوڑ جائیں تو وہ بیویوں کو کیا کرنا چاہیے؟ يَتَرَبَّصْنَ بِأَنفُسِهِنَّ أَرْبَعَةَ أَشْهُرٍ, تو انہیں چاہیے کہ وہ 4 مہینے اور 10 دن تک واشرہ 4 مہینے اور 10 دن تک اپنے آپ کو روکے رکھیں. ان کی مدت عدت جو ہوگی 4 مہینے 10 دن ہوگی. فَإِذَا بَلَغْنَ أَجَلَهُنَّ, اور جب وہ مدت پوری ہو جائے فَلَا جُنَاحَ عَلَيْكُمْ فِيمَا فَعَلْنَ فِي أَنفُسِهِنَّ بِالْمَعْرُوفِ, تو انہیں اختیار ہے کہ وہ اپنی ذات کے بارے میں معروف طریقے سے جو بھی فیصلہ کرنا چاہیں, یعنی وہ نکاح کرنا چاہیں نکاح کر سکتی ہیں, بغیر نکاح کے رہنا چاہیں بغیر نکاح کے رہیں, یا جو بھی فیصلہ اپنے بارے میں. واللہ بما تعملون خبیر, جو بھی تم عمل کرتے ہو اللہ اس سے خوب واقف ہے. ولا جناح علیکم فیما ارستم بہی من خطبۃ النساء, اور جان لو کہ زمانہ عدت میں اگر تم ارادہ رکھتے ہو ان بیوہ عورتوں کے ساتھ منسلک ہونے کا, او اقننتم فی انفسکم, یا تو اشارے کنائے سے جو ہے وہ انہیں ظاہر کرو, یعنی اشارتاً پیغام پہنچایا جا سکتا ہے کہ فلاں شخص خواہش رکھتا ہے کہ جب مدت عدت پوری ہو جائے تو وہ نکاح کرنا چاہتا ہے. علم اللہ انکم ستذکرونہن, اللہ جانتا ہے کہ تم اس کا تذکرہ تو کرو گے. معاشرے میں کوئی بیوہ ہو جائے تو پھر دوسروں کی امید بن جاتی ہے کہ بھئی یہ بیوہ ہو گئی ہے اسے کوئی نکاح میں لے سکتا ہے. ولیکن لا تعیدوہن سرًا الا ان تقولوا قولا معروفا, لیکن چپکے چپکے آشنائیاں مت کرو, خفیہ عہد و پیمان نہیں ہونے چاہیے, جو بھی ہو جو بات کرنی ہے معروف طریقے سے. ولا تعزموا عقدۃ النکاح, اور نکاح کا بندھن ہرگز مت ماننا, حتیٰ یبلغ الکتاب اجلہ, جب تک کہ اللہ کا حکم اپنے مدت تک نہ پہنچ جائے, یعنی مدت عدت پوری نہ ہو جائے. وَعَلَمُوا أَنَّ اللَّهَ يَعْلَمُ مَا فِي أَنفُسِكُمْ فَاحْذَرُوهُ, جان لو جو کچھ بھی تمہارے دلوں میں ہے اللہ اس کا حال جانتا ہے, اس لیے بچ کے رہو. وَعَلَمُوا أَنَّ اللَّهَ غَفُورٌ حَلِيمٌ, اور یہ بھی جان لو کہ اللہ مغفرت کرنے والا اور کمال حلم والا ہے. لا جناح علیکم ان طلقتم النساء ما لم تمسوهن او تفرضوا لهن فریضہ, اور اس پر بھی تمہارے لیے کوئی گناہ نہیں ہے کہ تم اپنی عورتوں کو طلاق دے دو ہاتھ لگانے سے قبل, یعنی ابھی کوئی منگنی ہوئی ہے یا نکاح ہوا ہے رخصت ہی نہیں ہوئی ہے اور کوئی ایسا درمیان میں اختلاف پیدا ہوا کہ اب طلاق کی نوبت پہنچ گئی, اب تعلق زن و شوہر تو قائم نہیں ہوا, ابھی بات چیت تک ہی معاملہ تھا, تو اس میں بھی کوئی حرج نہیں ہے کہ اگر کوئی طلاق کا معاملہ پہنچ جائے. لیکن وہ متعوہن, اس صورت میں بھی انہیں کچھ دے کے رخصت کرو. علن مو سے قدر ہو, جس کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے وسعت دی ہے خوشحال دی ہے وہ اپنی اس کو خوشحالی کے مطابق دے دے. وہ علن مقتدی قدر ہو, اور اگر کوئی تنگ دست ہے غریب آدمی ہے تو وہ اپنی استطاعت کے مطابق دے دے. متام بالمعروف, لیکن یہ معروف طریقے سے دیا جائے. حقاً علن محسنین, یہ جو محسن لوگ ہیں جو نیک لوگ ہیں ان پہ یہ حق ہے. وَإِن طَلَّقْتُمُوهُنَّ مِن قَبْلِ أَن تَمَسُّوهُنَّ, اور اگر تم انہیں طلاق دو اس سے پہلے کہ ان سے تعلق قائم ہو جائے بغیر چھوئے, فَقَدْ فَرَضْتُمْ لَهُنَّ فَرِيضَةً, اور اگر وہ جو ہے وہ حق مہر مقرر ہو چکا ہو تو پھر فَنِصْفُ مَا فَرَضْتُمْ, تو جو کچھ مقرر کیا ہے اس کا نصف انہیں ادا کرو. إِلَّا أَن يَعْفُونَ, سوائے اس کے کہ اگر وہ تمہیں معاف کر دیں. او یعفو الذی بیدہ عقدۃ النکاح, یا پھر جس کے ہاتھ میں اختیار ہے نکاح کے توڑنے کا وہ نرمی سے کام لے, یعنی کہ جو طلاق دینے والا ہے دے رہا ہے
وہ کہے جی میں نے حق مہر دے دیا تھا, چلو میں نے سارا ہی بخش دیا, وہ بھی اس کے لیے بہتر ہے. ورنہ نصف حق مہر دینا اگر ابھی نہیں دیا تو اس پہ جو ہے وہ دینا واجب ہے. وان تعفو اقرب للتقوی, لیکن اگر نرمی سے کام دو, معافی کر دو, تو یہ تقوی سے زیادہ مناسبت رکھتا ہے. ولا تنسوا الفضل بینکم, یاد رکھو کہ آپس کے معاملات میں فیاضی کو مت بھولو, دل بڑا رکھو. ان اللہ بما تعملون بصیر, یقیناً اللہ تمہارے اعمال کو دیکھ رہا ہے. حافظوا علی الصلاۃ, اور نمازوں کی حفاظت کیا کرو. والصلاۃ الوسطی, خصوصی طور پر درمیانی نماز. وقوموا للہ قانتین, اور ایسے اللہ کی بارگاہ میں کھڑا ہوا کرو جیسے کہ کوئی غلام کھڑا ہوتا ہے, عاجزی اور انکساری کے ساتھ. بعض دفعہ نماز میں بھی انسان یوں کھڑا ہو جاتا ہے, نہیں, عاجزی جھک کے کھڑا ہونا چاہیے. اور یہ صلاۃ الوسطی کون سی ہے؟ بہت سے مفسرین نے زیادہ تر جو ہے وہ صلاۃ العصر کو کہا, اور کچھ مفسرین کا خیال ہے کہ صلاۃ الفجر ہے جو کہ درمیانی نماز ہے. دو نمازیں رات کی, مغرب اور عشاء, اور دو نمازیں دن کی, ظہر اور عصر. تو درمیان میں جو آ گئی فجر آ گئی. اور جنہوں نماز وسطی جو ہے عصر کو, اس لیے کہ دوپہر کے آرام کے بعد عصر کی نماز بعض اوقات جو ہے وہ بھاری ہو جاتی ہے, تو اس لیے دونوں نمازوں کے متعلق خیال ہے. فائن خفتم فرجالن, اور غبانہ, اگر بدامنی کی حالت ہو تو پھر چاہے پیدل ہو یا سوار ہو یا جیسے بھی ممکن ہو, نماز ضرور ادا کرو. سواری پہ پڑھ لو, نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے سواری پہ بھی نماز ادا کی. فائضہ امنتم, جب امن کی حالت ہو جائے, فذکروا اللہ کما علمکم ما لم تکونوا تعلمون, اور جب امن میسر آ جائے تو اللہ کو اس طریقے سے یاد کرو جو اس نے تمہیں سکھایا ہے, جس سے پہلے تم ناواقف تھے. والذین یتوفون منکم ویذرون ازواجا, جو تم میں سے لوگ وفات پا جائیں اور پیچھے بیویاں چھوڑ جائیں, ان کو چاہیے وصیت اللہ ازواجہم, کہ وہ اپنی بیویوں کے بارے میں وصیت کر کے جایا کریں. انسان جب بیماری کی شدید حالت میں ہوتا ہے تو یہ امکان ہوتا ہے کہ وہ اپنی اولاد کو کچھ وصیت کر دے کہ یہ میری بیوی ہے, خاص طور پر جہاں تعدد ازواج ہوتا ہے, ایک سے زائد ہوتی ہیں. جو حقیقی ماں اولاد کی ہوتی ہے تو انہیں تو احساس ہوتا ہے اس کا, جو سوتیلی مائیں ہوتی ہیں وہ پھر اجنبی ہو جاتی ہیں. لہذا ایسا کوئی معاملہ ہے تو ان کے لیے وصیت کر کے جایا کرو. متعان الی الحول غیر اخراجن, کہ وہ ان کے معاملے میں جو ہیں وہ انہیں نان نفقہ بھی دیں اور ان کو گھر سے مت نکالیں. فَإِن خَرَجْنَا فَلَا جُنَاحَ عَلَيْكُمْ, اگر وہ خود مرضی سے جانا چاہیں تو ان پہ کوئی حرج نہیں ہے. فی ما فعلنا فی انفسہن من معروف, کہ اگر وہ اپنے بارے میں کوئی معروف طریقے سے فیصلہ کرنا چاہیں تو گویا ان کے رستے میں پھر رکاوٹ مت بنو. واللہ عزیز الحکیم, بے شک اللہ زبردست ہے کمال حکمت والے. وللمطلقات متاع بالمعروف حقا علی المتقین, اور جن عورتوں کو اس طریقے سے, اسی طریقے سے جن عورت کو طلاق دے دی گئی ہو, انہیں بھی مناسب طور پر کچھ نہ کچھ دے کے رخصت کیا جائے, یہ حق ہے متقی لوگوں پر. کذالک یبین اللہ لکم آیاتہ, اس طرح اللہ اپنے احکامات تمہیں صاف صاف بتاتا ہے. لعلکم تعقلون, تاکہ تم عقل اور ہوش و گوش سے کام. اب یہ آگے دو رکوع آ رہے ہیں جس میں بنی اسرائیل کا جو غزوہ بدر کا متبادل تھا, ان کی تاریخ میں, یوں سمجھیے جو حیثیت مسلمانوں کی تاریخ میں غزوہ بدر کو حاصل ہے, یہ حیثیت یہود کے ہاں تالوت اور جالوت کی جنگ کو حاصل, جس کے بعد جو پہلی, یوں سمجھیے کہ خلافت راشدہ ہے حضرت موسیٰ علیہ السلام کی, اس کا آغاز شروع ہوا. یعنی حضرت تالوت کا دور, حضرت داؤد علیہ السلام کا دور, حضرت سلیمان علیہ السلام کا دور. اس کی ہے جو تفصیل اب آ رہی ہے, اور اس پس منظر میں آ رہی ہے کہ مسلمانوں, تمہیں بھی ایک ایسا ہی معرکہ درپیش ہونے والا ہے جیسا کہ ان کے پیش آیا تھا. اللہ تبارک و تعالی ہمیں سمجھنے اور عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین. ذلک الکتاب لا ریب فیہ هدى للمتقين كتاب الله للأرواح روح به تحيا النفوس وتستريح.